IBB टीवी की तरफ से डॉक्टर इरफान अहमद बेग का सलाम कबूल कीजिए। 17 जून को हर साल वर्ल्ड डे टू कम्बैट डिजर्टिफिकेशन एंड ड्राउट यानी सहराइयत और खुशहाली से जंग का आलमी दिन। आज ये दिन पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है और माहिरीन ये कह रहे हैं कि अगर बर वक्त इक़दाम न किए गए तो दुनिया में 2050 तक 75% आबादी, जो तकरीबन 6.5 अरब इंसान खुशहाली और सराहियत से मुतासिर होंगे। 2000 के बाद यानी सिर्फ 23 बरसों में 2023 तक दुनिया भर में खुशहाली के जो आने के सिलसिले हैं, इसमें गुज़िश्ता 2 दहाइयों के मुकाबले में 29% इजाफा हुआ है और 2021 WMO के मुताबिक दुनिया में से हर 3 में से 2 इंसान पानी की किल्लत का शिकार है। क्योंकि दुनिया भर के अक्सर मुल्कों में पानी का इंतज़ाम करने, पानी लाने और पानी को ज़िंदगी के लिए इस्तेमाल करने के अमल में ज़मीन को पानी देने, खुराक के हवाले से ख़वातीन का बुनियादी हिस्सा है और आलमी सतह पे इस तगोदो को मर्दों के मुकाबले में ज़्यादा महसूस किया गया। खुशहाली और सहराइयत से इसलिए ख़वातीन की तादाद ज़्यादा या तनासब में ज़्यादा मुतासर हो रही है। वर्ल्ड डे टू कम्बैट डिजर्टिफिकेशन एंड ड्राउट का थीम इस बार 17 जून 2023 का यूं है कि हर लैंड हर राइट, यानी उस औरत की ज़मीन, खातून की ज़मीन और उसका खातून का हक। दुनिया के माहिरीन और इंसानी हकूक़ के माहिरीन औरतों को ज़मीन के हकूक़ देने की बात करते हैं। एक सर्वे के मुताबिक दुनिया भर में औरतें रोज़ाना पानी लाने और पानी को इस्तेमाल के लिए लाने में 200 मिलियन घंटे रोज़ाना यानी 20 करोड़ घंटे रोज़ाना सर्फ करती हैं। UNCCT यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन टू दी कम्बैट डिजर्टिफिकेशन जो है वो करारदाद नंबर RA/49/115 ये दिसंबर 1994 में ये करारदाद मंजूर की गई और इसके असर से अब जो है दुनिया बहुत से जो ममालिक हैं जो जिनमें खुशहाली आ रही है या सहराइयत का अमल बढ़ रहा है, उसमें पाकिस्तान बहुत तेज़ी से मुतासर हो रहा है। हमारे यहाँ बहुत जो हमारा रकबा है इसमें सहराओं का एक बड़ा सिलसिला है और ऐसा भी है कि ये सहरा न सिर्फ हमारी सरहद के अंदर है बल्कि ये सरहद के दूसरी तरफ यानी हमारे हमसाए मुल्क भारत, ईरान और अफगानिस्तान में भी है। पाकिस्तान में थर का सहरा जो है वो बहुत बड़ा है, यानी इस रीजन का हिंदो पाक में इसका बहुत बड़ा वो है। पाकिस्तान ये दुनिया का 70वां बड़ा सहरा है और पाकिस्तान में इसका हिस्सा जो है मशरकी सरहद के साथ जो भारत के साथ है 1,75,000 मुरब्बा किलोमीटर है और भारत में इसका रकबा ज़्यादा तकरीबन 3,20,000 है और यही भारत में यही थर का इलाका जो है ये राजस्थान कहलाता है और इसी इलाके में पोखरण में पहले 1974 में और फिर मई 7 या 9 मई 1998 में भारत ने एटमी धमाके किए थे। इसके बाद हम अब अगर देखते हैं हमारे यहाँ बलूचिस्तान में ज़िला खारान, ये शुमाल मगरब में वाक़ है पाकिस्तान के और इसकी सरहद अफगानिस्तान के साथ भी लगती है और ईरान के साथ भी। पाकिस्तान में इसका जो रकबा है इस सहरा का
اس کا جو ہے 36,000 مربع کلومیٹر ہے. باقی اس کا حصہ افغانستان اور ایران میں بھی ہے. اور یہاں اسی ایریے میں جو کراسکو اور دالبندین اور چاغی کے ڈسٹرکٹ وغیرہ میں جو ایریا ہے اس کی کے پہاڑ تھے جس کے اندر جو ہے پاکستان نے 28 مئی کو 1998 کو ایٹمی دھماکے کیے تھے. اب اسی طرح پھر اس کے بعد ہمارے پاس جو دوسرا بڑا رقبہ ہے یا صحرا ہے، اس سے جو خاران کا رقبہ ہے اس کو میں نے بیان کر دیا آپ کے میرے ساتھ. اور سرحد کے اس طرف تقریباً اس کا رقبہ جو ہے اگر اس کو ملا لیا جائے تو یہ تقریباً 2 لاکھ افراد جو ہیں اس ایریا میں رہتے ہیں. اور کیٹانا صحرا گلگت بلتستان میں یہ سرد صحرا ہے، سکردو کے پاس ہے. اس کے پاس حالانکہ دنیا کے بڑے گلیشیئر ہیں لیکن اس کا رقبہ 16,100 مربع کلومیٹر ہے. اور اس میں جب برف پگھل جاتی ہے گرمیوں میں تو اس کے اندر نیچے سے ریت ابھر آتی ہے. اس کے بعد پنجاب میں تھل کا ایک رقبہ ہے دریائے سندھ کے کنارے، اور یہ جو ہے تھل جو ہے اس میں 110 کلومیٹر رقبے کا یہ ہے. اسی طرح پھر ہمارے پاس چولستان کا صحرا ہے اور جو پنجاب میں اور سندھ کی طرف بڑھ رہا ہے اور بھارت کی طرف بڑھ رہا ہے. یہ 25,800 مربع کلومیٹر پر یہ جو ہے اس کا حصہ جو ہے یہ پھیلا ہوا ہے. اور یہ صحرا تقریباً ایسے ہیں جو ہمارے ہاں بہت بڑے ہیں، جس میں بلوچستان اور یہ سندھ کا اور پھر اس کے وسیع جو ایریا شامل ہیں. کہنے کا مقصد یہ کہ اس وقت جو صحرائیت بڑھ رہی ہے اس کو روکا جا سکتا ہے. اس کی اچھی مثال چین کو دی جا سکتی ہے کہ چین جو 1982 تک دنیا کا تیزی سے بڑھنے والا اور بڑی آبادی کا ملک تھا اور اس کا رقبہ لگ بھگ امریکہ کے رقبے کے برابر ہے، لیکن اس کا صرف 15% رقبہ جو ہے زیر کاشت یا اس میں سے اناج ہوتا تھا. اور اس کے بارے میں پیشگوئی یہ تھی کہ چین کو آئندہ قحط اور خشک سالی اور اس کا سامنا کرنا پڑے گا. ڈیزرٹیفیکیشن یعنی صحرائیت، صحرا جو آگے بڑھ رہے تھے اور زمینوں کو سرسبز زمینوں کو نگلتے جا رہے تھے، اس میں جس طرح چین کی عظیم دیوار جو ہے دیوار چین کہلاتی ہے، اسی طرح چین کی عوام نے لاکھوں افراد نے مل کر برسا برس محنت کر کے ایک اور گریٹ گرین وال یعنی چین کی سبز عظیم دیوار قائم کر دی. کہنے کا مقصد یہ اب ہمیں اپنے علاقے کو دیکھنا ہوگا اور اس کی سب سے بہتری یہ ہے کہ ہم درخت لگائیں، ہم پانی کے استعمال کو مناسب طریقے سے کریں، کیونکہ پانی کا استعمال ہمارے علاقے میں خصوصاً بلوچستان کا سلسلہ یہ ہے کہ اس کے ارد گرد بھی جو افغانستان اور ایران کے علاقے ہیں وہ سارے کے سارے ایرڈ زون اور صحرائیت پر مشتمل ہیں، اور پھر بلوچستان کے علاقے. لہٰذا ہمیں توجہ دینے کی ضرورت ہے اور مقامی آبادیوں کو کمیونٹی بیس پر ہمیں اپنی چراگاہوں کو اور جو وادیاں ہیں، جو پہاڑ ہیں جو ہیں، اس کے اندر ایسے موسم دوست درخت جو کم پانی کے استعمال سے اور جو کم پانی کے لینے کی وجہ سے زیادہ سرسبز ہو سکتے ہیں اور صحرائیت کو روک سکتے ہیں اور ہمارے ملک میں خوش سالی کے لیے وہ کر سکتے ہیں. کیونکہ ہمارے ہاں بلوچستان میں خوش سالی 1997 سے 2003 تک شدید ترین رہی. ابھی پچھلے 2 برسوں میں خوش سالی بھی آئی، ٹڈی دل بھی آیا، کورونا تو سب کے ساتھ تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ڈیزرٹیفیکیشن کا عمل جاری ہے. چھوٹے چھوٹے صحرا بھی بڑھ رہے ہیں، جیسے ایک زمانے میں ایوب خان کے زمانے میں مستنگ میں ریگ بندی قائم کر کے ہم نے اس صحرائیت کو روک دیا تھا. امید ہے کہ ہماری جو حکومت کی طرف ہمیں نہیں دیکھنا چاہیے، ہمیں کمیونٹی بیس کے اوپر کام کرتے ہوئے اپنی مدد آپ کے تحت درخت زیادہ لگا کر اور سرسبز کر کے روکنا ہے اس عمل کو. شکریہ، اجازت دیجیے. اللہ